آج کی تقریر کا جواز یہ تحقیقی مقالہ یا دستاویز ہے اس کا سرور کا آپ دیکھ رہے ہیں اور یہ دستاویز جس پہ ابھی گفتگو ہوگی آپ کی نگاہوں سے بھی گزرے گی آپ میں سے کچھ شاید اس سے شناسا بھی ہوں یہ دماغ سے لکھی ہوئی کاغذ نہیں ہے بلکہ دل سے لکھی ہوئی ایک کتاب ہے اور یوں یہ ایک ایسا عرضہ دل ہے جس کی صاحب قلم کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے پاکستان میں بات چاہے انسانی حقوق کی ہو انسانی ترقی کی ہو انصاف کی ہو مساوات کی ہو تہذیبی ورثے کی ہو ایک توانا ترین آواز ہمارے درمیان ڈاکٹر فوزیہ سعید کی ہے جب ہمارے ساتھ تھیں تو فیلڈ ورک میں ریسرچ سیکشن میں جو کام ہوا وہ آج تک ہمارے لوک پرشا میں نہیں ہوا پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے پہلے بھی جو میرا تجزیہ رہا جو میری تحقیق رہی وہ ویمن اینڈ انٹرٹینمنٹ پہ کافی فوکس کرتی رہی کہ میری اپنی بھی انٹرسٹ بہت تھی میں لوک پرشا میں نے جوائن بھی اس لیے کیا تھا کون سا زمانہ تھا پچھلا جنم تھا جب جوائن کیا تھا 1987 جو سال ہو گیا مگر میرا کام زیادہ عورتوں کے حوالے سے یہ تھا کہ کریٹیو ایکسپریشن کا اور عورتوں کا کیا جوڑ بنتا ہے کیونکہ ہمارے معاشرے میں جب آپ کریٹیو ایکسپریشن کی بات کرتے ہو یا آرٹس کی بات کرتے ہو یا پرفارمنس کی بات کرتے ہو تو جو مرد کے ساتھ رویہ ہوتا وہ نہیں ہوتا عورتوں کے ساتھ ایک دم ان کا کیریکٹر بھی اس کی بھی وہ بھی ایک دم اسپاٹ لائٹ میں آ جاتا ہے اس کی مورالٹی بھی اسپاٹ لائٹ میں آ جاتی ہے اور ایک تو خیر جو ٹیبو جنہوں نے پڑھا ہے ان کو معلوم ہے کہ وہ تھیوری میں نے پیش کی تھی کہ کیسے کریٹیو ایکسپریشن سے ہمارا معاشرہ ڈرتا ہے اس لیے وہ الاؤ نہیں کرتا زیادہ سے زیادہ جا کے اسٹیج پہ کسی آرٹسٹ کو سن لیتا ہے لیکن اپنی بیٹی کو بھی بڑی ہیسیٹیشن ہوتی ہے اجازت دینے کی وہ جا کے پڑھاتا ہے تو یہ جو پیٹ میں تھوڑی سی تکلیف سی ہوتی ہے ڈسکمفرٹ ہوتا ہے اس کو ڈسکور نہ کرتی ہے ڈسکمفرٹ کہ اس کی جڑ کہاں پر ہے اور وہ پہلے ٹیبو میں بھی کرتی رہی میں کہ ناچ گانے سے کیا رشتہ ہے اور تھیٹر میں بالکل ڈفرینٹ طرح کا ایک پرفارمنس کا پورا ایک علاقہ کہتے ہیں سیکٹر کا سوسائٹی کا اس کو ایکسپلور کیا 80s سے میں نے یہ ریسرچ شروع کی تھی اور اس کا پہلا ورژن جو تھا وہ بھی لوگ حصہ نے چھاپا تھا جس کا حوالہ ڈاکٹر نے دیا ہے اس میں ایک تو میرے دل کے قریب یہ ٹاپک بہت زیادہ ہے پھر جن خواتین سے میری ملاقات ہوتی تھی اور ہوئی ان سے اتنا گہرا رشتہ بن گیا کہ وہ کبھی نہیں ٹوٹے گا بالی جی نے مجھے بیٹی بنایا ہوا تھا اس حساب سے آپدا جو یہاں بیٹھی ہیں جن کو میں پیار سے جینا کہتی ہوں وہ میری بہن بھی رہتی ہیں نازنین مانو صاحبہ سے خوشی خوب پھول یہ جن کی تصاویر ہیں اور جو کتاب ہیں مختلف اسٹوریز ہیں ان سے جب تک وہ ہمیں چھوڑ کے گئی ہیں ان سے اسی طرح پیار محبت سے ملتی رہی کتاب کیونکہ مجھے زمانہ ہو گیا تھا لیکن میں آتی جاتی رہی ملتی رہی اور ان سے تو رشتہ ٹوٹے گا بھی میں ان عورتوں کو ایک طرح کا میرا سلوٹ ہے اس کتاب میں جو میں ان عورتوں کو پیش کرنا چاہتی ہوں ایک ان کی عظمت کو سلام کرنا ہے کہ آج کل کے زمانے میں بھی آج کل کے زمانے میں بھی عورتوں کو پرفارمنس کا کریئر ایک ہوتا ہے شوق واک کر لیا آپ نے تھوڑا بہت کر لیا لیکن یہ کریئر بنانے میں اتنی دشواریاں کہ اس زمانے میں کہ میں 60s کی بات کر رہی ہوں ارلی 70s کی بات کر رہی ہوں میں ان خواتین کو جتنا کم و کم ہے میں کتنا سلام پیش کرنا چاہتی ہوں کہ کتنی بہادر ہوتی ہوں اور ہزاروں کا مجمع ان تھیٹرز میں میں تو بہت ہی گھومی ہوں ہزاروں کا مجمع جہاں پر آپ رورل ایریاز میں جاتے ہیں میلہ منڈیاں جہاں سرکس بھی لگتی ہے وہاں تھیٹر بھی ہوتا ہے وہاں طرح طرح کے جادو کے شوز بھی ہوتے ہیں یہ وہ فوک تھیٹر کی میں بات کروں فوک رورل انٹرٹینمنٹ کی جہاں 100-200 بندہ نہیں آتا جیسے شہروں میں آتا وہاں 8,000-10,000 ہی ان کا ایوریج آڈینس ہوتا تھا ان خواتین کا اور میں جب ان میلوں میں جاتی تھی تو میں اکیلی عورت ہوتی تھی جو اس میلے میں ہوتی تھی باقی اگر یہ پرفارمنس والی خواتین آتی تھیں تو مجھے ابھی بھی پتہ ہے کہ ان میلوں میں خواتین نہیں ہوتی صرف میل آڈینس ہوتا ہے ان کا اور اس لیے ایک میں نے پورا سیکشن لکھا ہے دا میل ایڈوائرز کا کیونکہ وہ ان کے سامنے پرفارم کرنا اور اس دلیری کے ساتھ پرفارم کرنا کیا بات مطلب اتنی میں ان کی بہادری کی جتنی تعریف کروں گا